بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, حاضر ہوں آپ کے خدمت میں پنجاب ویدر اپڈیٹ کے ساتھ. ناظرین, اگر آپ نے اب تک ہماری چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی ہماری چینل کو سبسکرائب کر دیجئے اور ساتھ میں اس بیل آئیکون کے بٹن پر کلک کر دیجئے تاکہ موسم کی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سے دوستو آپ روزانہ باخبر رہ سکے. پنجاب والو تیار, محکمہ موسمیات نے پورے پنجاب میں شدید بارشوں کی وارننگ الرٹ جاری کر دیا, لیکن کن شہروں میں؟ آج کی ویڈیو میں اس کے بارے میں آپ کے ساتھ رپورٹ شیئر کروں گا. سب سے پہلے بات کرتے ہیں تو بارشوں کے نئے سلسلے کے حوالے سے, تو آج دیر رات سے صبح پنجاب کے مشرقی شمالی حصوں سے مونسون بارشوں کا سلسلہ داخل ہوگا, جو کہ اس کی اثرات آج رات سے صبح کے بالائی شمالی علاقوں میں اثر انداز شروع ہوں گی, جس کے بعد آج رات سے اسلام آباد, پنڈی, گجرات, سیالکوٹ اور لاہور کے چند مقامات پر تیز ہوائیں آندھی کے ساتھ بارش کے امکانات موجود ہیں. باقی حصوں میں موسم صاف, خشک اور شدید حبس کا راج رہنے کا امکان ہے. انشاءاللہ یہ بارشوں کا طاقتور سلسلہ 19 جولائی سے پوری شدت کے ساتھ صبح پنجاب کو متاثر کرے گا, جس کے بعد اگلے 2 روز تک مختلف علاقوں میں اچھی بارشیں متوقع ہیں. اس دوران 19 جولائی سے شمالی پنجاب یعنی آج دیر رات سے جمعرات تک اسلام آباد, راولپنڈی, منڈی, بالدین, گجرات, پالیان, جہلم, اٹک, چکوال, خوشاب, کھاریان, سیالکوٹ, ناروال, حافظ آباد, گجرانوالا, چنیوٹ, لاہور, شکھاپورہ, نانکا صاحب, قصور, تلنگانگ, فتح جنگ, قلعہ کار, ڈھاسکا, جڑواں والا, شاہکوٹ, مرید کے علاقوں میں وقفے وقفے سے گرج چمک کے ساتھ تیز بارشوں کا امکان ہے. کہیں کہیں پر شدید بارش سے سیلابی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے. وسطی پنجاب سوموار سے جمعرات تک یعنی وسطی پنجاب کے بیشتر علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش کے امکانات ہیں, بشمول جھنگ, فیصلہ آباد, پیر محل, بکھر, میاں والی, فتح پور, اوکاڑا, سائیوال, شورکوٹ, احمد پور, گجراں, ٹوپا ٹیک سنگ, کمالیا, نورپور تھل, چیچا, وطنی, پاک پتن, دیپال پور, سمندری, میاں چنو کے مختلف علاقوں میں مونسون کی تیز بارشوں کے امکانات ہیں. کچھ مقامات پر شدید بارش کے بھی امکانات ہیں. جنوبی پنجاب سوموار سے جمعہ کے دوران جنوبی پنجاب کے مختلف علاقوں میں بارش کے امکانات ہیں, بشمول ڈیرہ غازی خان, لیا, کوٹ ادو, تونزا شریف, چوک اعظم, کوٹ سلطان, مظفر گڑھ, ملتان, خانی وال, کبیر والا, علی پور, جتوئی, احمد پور, بھاول پور, بھاول نگر, چشتیاں, حاصل پور, ملسی, لودران, لیاقت پور, کانپور, ریمیار خان, دنیا پور, سات گباد, ظاہر پیر, روجان, راجن پور, فاصل پور, داجل, جام پور, فورٹ منرو, سکی سرور کے مختلف علاقوں میں گرج چمک اور آندھی کے ساتھ مونسون کی اچھی بارشوں کے امکانات موجود ہیں. اس دوران کچھ علاقوں میں موسلادھار بارشوں کے امکانات ہیں, جبکہ کوئی سلیمان پر موسلادھار بارشوں کے بعد ندی نالوں میں تگیانی کا بھی خدشہ موجود ہے. انشاءاللہ اس کی مزید اپ ڈیٹ ہم آپ کو دیتے رہیں گے. بہتر علم اللہ تعالیٰ کی پاک جانتی ہے. بے شک اگر آج کی ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک اور شیئر کر دیجئے. لائٹ مین, تھنڈر سٹارم, بارش کے متعلق روزانہ موسم کی اپ ڈیٹ جانے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل پاک ویدر میٹ سبسکرائب کرنا مت بھولے گا. تو مجھے دیجیے اجازت, کل تک کے لیے اللہ حافظ.